السلام علیکم دوستو، پاکستان زندہ باد. میں ہوں اشفاق احمد، ایجوکیشن انفو اور جاب الرٹس چینل کے ساتھ جانب سے لایا ہوں آپ کے لیے ایک خوبصورت جاب. منسٹری آف لا اینڈ جسٹس، گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے پرائمری سے لے کر گریجویٹ تک تعلیم یافتہ لوگوں کے لیے 100 سے زیادہ ویکنسیاں ہیں، تنہا 60,000 تک ہیں. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے، کامنٹ کرے. تو آئیے چلتے ہیں تفصیلات کی جانب. سب سے پہلے آپ نے ویب سائٹ molaw.gov.pk کے پر کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ جاب سیکشن پر کلک کر کے یہاں آپ کو فارم اور مکمل تفصیلات موجود ہیں، جس میں سب سے پہلے ہے اسسٹنٹ بی پی ایس 15 کی 5 ویکنسیاں، عمر 18 سے 35 سال ہے، جس کے لیے گریجویشن ضروری ہے اور علاقائی کوٹا بھی آپ کو دیا گیا ہے. اس کے علاوہ اسٹینو ٹائپسٹ کی 26 ویکنسیاں ہے، عمر 18 سے 25 سال ہے، انٹرمیڈیٹ پاس امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جونیئر پروف ریڈر بی پی ایس 11 کی اے ویکنسیاں ہیں، انٹرمیڈیٹ پاس اپلائی کر سکتا ہے. اپر ڈویژن کلرک کی 5 ویکنسیاں ہیں، میٹرک پاس اپلائی کر سکتا ہے. لوئر ڈویژن کلرک کی 8 ویکنسیاں ہیں، میٹرک پاس اپلائی کر سکتا ہے اور 30 واٹس پر منٹ ضروری ہے. ڈی ایم او کی 1 ویکنسی ہے، پرائمری پاس نائب قاصد کے لیے پرائمری پاس 24 ویکنسیاں ہے. کمپیوٹر روم اٹینڈنٹ کی 1 ویکنسی ہے، تعلیم پرائمری پاس فراش 1 ویکنسی ہے، بی پی ایس 1 ہیں، تعلیم پرائمری پاس. اگر آپ اس کرائٹیریا پر پورا اترتے ہیں تو اوپر پی ڈی ایف فارم دستیاب ہیں، اوپن کرے اور اپنا نام، والد کا نام، شناختی کارڈ نمبر، قومیت مرد عورت، مذہب، پوسٹل ایڈریس، تعلیم، تجربہ، تاریخ اور اپنا سگنیچر کر کے آپ بھیج سکتے ہیں اس پتے پر. واجد عزیز، سیکشن آفیسر، منسٹری آف لا اینڈ جسٹس، روم نمبر 231، سیکنڈ فلور، آر بلاک، پاک سیکریٹریٹ، اسلام آباد. تو دوستو، یہ تھا آج کا اشتہار. اگر اس کے بارے میں آپ کی کوئی سوالات ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں جا کر ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کو بھرپور رہنمائی کریں گے. شکریہ دوستو.